وسلاما تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع الذنوب والأمراض والفتن والشرور والآفات والبليات والسيئات، وترفعنا بها عند أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وفي الممات وبعد الممات، إنك سريع سميع قريب مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. بحق ما ننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. قال تعالى: عيد الأضحى كذب والاسم صلاة عيد الأضحى في بارداد القبول فرما. اپنی بارگاہ میں سب کی تعلیل قبول فرما، اپنی بارگاہ میں سب کی تقدیر قبول فرما، اپنی بارگاہ میں سب کی تحمید اور تسبیح قبول فرما. یہ اذکار جو ان ایام مبارکہ میں سب سے افضل اور اعلیٰ اور تیرے محبوب اذکار ہے، یہ تینوں دن ان تمام لوگوں کو صبح و شام ہمہ وقت چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ان اذکار میں مشغول رکھ. بابا سے بلند اپنے سفر و حضر میں، اپنی مجلس میں، خلوت میں، جلوت میں، ہمہ وقت ان تین دن مزید یہ اذکار اللہ کے حضور قائم رکھیں. یہ اذکار سنت رسول اور سنت صحابہ ہیں. ان ایام میں صحابہ کرام بارک نکل کے بنا میں انفرادی طور پہ، اجتماعی طور پہ بابا سے بلند یہ اذکار کرتے تھے. اس کی آواز بلند ہوتی تھی، اس کی گونج اٹھتی تھی. آپ بھی اگر آنے والے ان ایام میں، ایام تشریف میں، یہ اللہ رب العزت کے سب سے محبوب اور مقرب اور افضل اذکار جاری رکھیں. ان اذکار کے انوار سے سب کے قلوب کو، صدور کو، اجساد کو، ارواح کو، ظاہر کو، باطن کو منور فرما. باری تعالیٰ سب کو عید الاضحیٰ میں قربانی کا راز عطا فرما. ان سب کے اخلاق میں، ان سب کے فہم میں، ان سب کے ذہنوں میں، ان سب کی سوچوں میں، ان سب کے رویوں میں، ان سب کے اخلاق میں، ان سب کے کلام میں، ان سب کے طرز عمل میں، ان سب کے بیہیویئر اور معاملات میں، لین دین میں، میرے مولا عید الاضحیٰ میں قربانی کا راز ہے، ایثار کا راز ہے، وہ سر ہی عطا فرما دینا. دوسروں کو ترجیح دینا، اپنی ذاتی ترجیح کو دوسروں پہ قربان کر دینا، اپنی ذاتی خواہش کو دوسروں کی خواہش پہ قربان کر دینا، دوسروں کی چاہت کو اپنی چاہت پہ مقدم کر لینا، دوسرے کے دکھ کے لیے اپنے سکھ کو قربان کر دینا، دوسرے کی راحت کے لیے اپنی راحت کو قربان کر دینا، دوسرے کی مسکراہٹ کے لیے اپنی خوشیوں کو قربان کر دینا، دوسروں کو خوشیاں منتقل کرنا، دوسروں کو مسکراہٹ منتقل کرنا، دوسروں کو دکھ ہٹا کے سکھ دینا، راحت دینا، عیش دینا، سکون دینا، یہ سر عید الاضحیٰ ہے، یہ قربانی کا راز ہے. باری تعالیٰ یہ راز ہمارے ظاہر باطن میں پیدا فرما دے، اس راز سے ہمارے اخلاق کو منور فرما دے، اس عظیم راز اخلاق سے، راز ایثار سے، راز قربانی سے ہماری طرز زندگی کو منور فرما دے، ہمارے عام طرز عمل میں میرے مولا اس کا نور رکھ دے، اور اس کے ذریعے ہمیں اپنی قربت کا طالب بنا دے. یہ عید قربان ہے میرے مولا، تیری قربتوں کی راہ ہے، تیری قربت کا راستہ ہے، اس میں تیری قربت کی معرفت ہے، اس میں تیری قربت کا وصول ہے، اس میں تیری قربت کا یقین ہے میرے مولا، تیری قربت کی ضمانت ہے. ہمیں اپنی قربت کا طالب بنا اور بہت سے نجات عطا کر، ہمیں ایسا من، ایسا باطن دے میرے مولا جو ہمہ وقت تیرے حضور قریب رہے اور ہر قسم کی دوریاں ہمارے ظاہر و باطن کی دور ہو جائیں، ہمارے قلب کی دوریاں تیرے حضور سے دور ہو جائیں، ہمارے باطن کی خواہشوں کی، تمناؤں کی، آرزوؤں کی دوریاں میرے مولا تیری چاہت سے دور ہو جائیں. ہم تیری چاہت سے دور ہیں، ہم تیری قربت سے دور ہیں، ہم تیری محبت سے دور ہیں میرے مولا، ہم تیری بارگاہ میں قبولیت سے دور ہیں. ہمیں ایسی قربت عطا کر کہ ہر عمل میں تیری قربت ہمارا مقصود ہو جائے، ہر فعل زندگی میں تیری قربت ہمارا نصب العین ہو، ہر طرز زندگی میں میرے مولا ہماری نظر تیری قربت پہ رہے، تیری رضا پہ رہے، تیری عطا پہ رہے، اور تیرے وعد نصیب ہو، تیری عطائیں نصیب ہو، تیری محبوبات نصیب ہو، تیری مرغوبات نصیب ہو، تیرے محبوبات نصیب ہو، تیری قربات نصیب ہو،
تیری بارگاہ سے حسنات نصیب ہوں، برکات نصیب ہوں، خیرات نصیب ہوں، یا اللہ سب کی بخشش فرما، مغفرت فرما، سب کے درجات بلند فرما، سب کو اپنے اور اپنے محبوب کی قربت دے، صغائر و کبائر معاف فرما، سب کی زندگیوں میں تقویٰ پیدا فرما، پرہیزگاری پیدا فرما، سب کو طاعت اور عبادت کا نور عطا فرما دے، سب کو حسن اخلاق عطا فرما دے، حسن اخلاق عطا فرما دے، اعمال میں خیر پیدا فرما دے، ہماری زندگیوں کے ہر قسم کے شر کو دور فرما دے، شر اور فتنہ اور آزمائی سے محفوظ و محمود فرما، پوری امت مسلمہ پہ کرم فرما، پوری امت مسلمہ پہ کرم فرما، پاکستان پہ اپنی رحمت فرما، عالم اسلام پہ رحمت فرما، عالم انسانیت پہ رحمت فرما، جو محتاج ہیں ان کی محتاجی دور فرما، جملہ پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، جن کو میرے مولا قرب اور دکھ اور تکلیف ہے ان کو ان قربوں سے نجات عطا فرما، مسائل و آلام سے نجات دے، سب کے ارزاق میں وسعت دے، رزق حلال میں وسعت دے، سب کے جبینوں کو اپنی سجود کی لذت عطا فرما،